بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟ ألف باء تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زال سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، القرآن حجت لکا او علیک، قرآن یا تو تیرے حق میں گواہی دے گا یا پھر تیرے خلاف گواہی دے گا. قرآن مجید کی گواہی حق میں یا خلاف کیا ہو سکتی ہے؟ یا تو وہ کہے گا کہ یہ بندہ قرآن پڑھتا ہی نہیں تھا، یا پڑھتا تو تھا سمجھتا نہیں تھا، یا سمجھتا بھی تھا اس پر عمل نہیں کرتا تھا. تو قرآن مجید ہمارے حق میں گواہی دے قیامت کے دن، اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. جملہ اسمیہ الحمدللہ ہمارا مکمل ہو چکا ہے، جو بنیادی جملہ اسمیہ ہے. آج ہم جملہ اسمیہ میں تاکید پیدا کرنے کا مفہوم سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. جملہ اسمیہ میں اگر آپ تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں، تاکید پیدا کرنے کے مختلف اسلوب ہوتے ہیں ہر زبان میں. کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم جملوں سے پہلے استعمال کر کے ان میں زور پیدا کر دیتے ہیں. ان الفاظ میں سے ایک لفظ بے شک، یقیناً لفظ ہے جو ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. تو جملہ اسمیہ میں عربی زبان میں آپ یقیناً کا، بے شک کا مفہوم پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے کون سا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ اب ہمارا سبق جو ہے وہ آج اس سے شروع ہوتا ہے. تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے جملہ اسمیہ میں تاکید کا مفہوم پیدا کرنا. جملہ اسمیہ میں تاکید کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے جملہ اسمیہ کے شروع میں ایک حرف انا کا استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ حرف ہے، ذہن میں رکھیے گا، انا ایک حرف ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم اسم باقاعدہ شروع کر رہے ہیں، فعل ہم بعد میں پڑھیں گے. ابھی تک ہم نے فعل کی کوئی بات نہیں کی آپ کے سامنے، لیکن حروف جو ہیں کلمہ کی تیسری قسم وہ ہماری درمیان میں آ رہی ہے، اور ہم نے حروف جارہ پڑھ لی ہیں، تو یہ بھی ایک حرف ہے انا. اور قرآن مجید پڑھنے والا ہر شخص اس حرف سے واقف ہے، اس لفظ سے واقف ہے. تو انا اس کے معنی ہی ہوتے ہیں بے شک یا یقیناً کے. انا جب جملہ اسمیہ کے شروع میں آتا ہے تو اس میں تاکید پیدا کر دیتا ہے، اس میں بے شک یا یقیناً کے معنی کا اضافہ کر دیتا ہے. اب میں آپ کے سامنے جملہ لکھتا ہوں، اس کے شروع میں انا رکھتا ہوں، اور پھر مفہوم کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کیا انا جملہ اسمیہ میں کوئی تبدیلی پیدا کرتا ہے یا نہیں کرتا. یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. زید نیک ہے، اس کی عربی الحمدللہ ہم بنا سکتے ہیں، زیدن صالحن. یہ آپ کا سادہ ترین جملہ اسمیہ ہے جس میں آپ کا مبتدا اور خبر دونوں مفرد ہے. تفصیل سے ہم پڑھ چکے ہیں کہ مبتدا اور خبر مرکبات کی صورت میں بھی آ سکتے ہیں، اور کون کون سا مرکب مبتدا بن سکتا ہے اور کون کون سا مرکب خبر بن سکتا ہے، یہ ساری باتیں آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے. جملہ اسمیہ کے شروع میں تاکید پیدا کرنے کے لیے حرف انا کا استعمال میں کر رہا ہوں. جب یہ بریکٹ کھلے گی تو آپ نے نتیجہ نکالنا ہے کہ ہوا کیا. انا زیدن صالحن، تاکید پیدا ہو گئی جملے میں، یقیناً کا مفہوم آ گیا اس کے اندر، بے شک کا مفہوم آ گیا. لیکن آپ نے نوٹ کیا کہ ایک اعرابی تبدیلی بھی جملہ اسمیہ میں واقع ہوئی ہے. وہ کیا ہوئی ہے؟ کہ جملہ اسمیہ کا جو مبتدا تھا
وہ حالت رفع کی بجائے حالت نصب میں چلا گیا. تو کسی بھی اسم کے حالت نصب میں جانے کی پہلی وجہ آج آپ کے سامنے آ گئی کہ حرف انا جملہ اسمیہ کے شروع میں آتا ہے, مبتدا پر وہ اثر انداز ہوتا ہے, اس کی اعرابی حالت جو کہ حالت رفع ہوتی ہے اس کو تبدیل کرتا ہے, حالت نصب میں لے جاتا ہے, خبر کو وہ کچھ نہیں کہتا. اب دیکھیں زید ان کے معنی یہاں بھی زید کے تھے, حالت رفع میں تھا, زید نیک ہے, انا لگنے کی وجہ سے وہ حالت نصب میں چلا گیا لیکن زید کے معنی تبدیل نہیں ہوئے, یقیناً زید نیک ہے, انا زیدن صالح. تو یہ تھا انا کا استعمال جملہ اسمیہ کے شروع میں. اب یہاں ایک چیز جو ہے وہ نوٹ کرتے جائیے کہ جب حرف انا جملہ اسمیہ پر داخل ہوگا, اب یہ وہ عامل ہے جو اس کی گل میں نے آپ کے سامنے بات کی تھی کہ یہ عمل کر رہا ہے اس پہ, جملہ اسمیہ کے جو دو اجزاء ہیں مبتدا اور خبر, انا کے داخل ہونے کے بعد اب وہ مبتدا اور خبر نہیں کہلائیں گے, اب انا حرف انہیں اون کرے گا. وہ مبتدا جو تھا وہ اب انا کا اسم کہلائے گا, اور وہ جو خبر تھی جملہ اسمیہ کی وہ انا کی خبر کہلائے گی. بس اب ٹرمز جو میں استعمال کیا کروں گا اب یہ ٹرمز ہوں گی کہ انا کا اسم کون سا ہے اور انا کی خبر کون سی ہے, اور اس سے مراد وہی ہے آپ کا مبتدا اور خبر. ٹھیک ہے, یعنی سادہ جملے میں وہ مبتدا اور خبر کی حیثیت سے آئے ہیں, لیکن جب انا حرف داخل ہو جاتا ہے تو پھر وہ انا کا اسم اور انا کی خبر کہلاتے ہیں. اب ہم پریکٹس کرتے ہیں, جملہ اسمیہ میں ہم نے جتنے بھی اسالیب پڑھے ان سب سے پہلے انا کا استعمال اور چینجز دیکھتے ہیں. کانسیپٹ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آگے ہوگی. سادہ سی بات ہے کہ جملہ اسمیہ کے شروع میں جب حرف انا آتا ہے تو وہ مبتدا کو حالت نصب میں لے جاتا ہے. اب اسم کی جتنی بھی کیٹاگریز ہیں, واحد, مثنی, جمع, پھر جمع میں سالم, مکسر, مذکر مونس, غیر منصرف, منصرف, مبنی, پھر مبتدا کا مرکب ہونا, خبر کا مرکب ہونا, پھر خبر کا مقدم کر دینا, یہ ساری باتیں انشاءاللہ تعالی ہماری اب جو ایگزامپلز آئیں گی اس میں آپ کے سامنے آ جائیں گی انشاءاللہ تعالی. الولد صادق, ترجمہ انشاءاللہ تعالی آپ کر لیں گے, کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ جملہ, اب یہ مکمل جملہ ہے, لڑکا سچا ہے. اچھا یہ جو سچا لڑکا ہے اس کی عربی کیا ہوگی؟ یہ ساتھ اب چونکہ مجھے چھوٹی سی آواز آئی ہے تو میں اسے بھی کلیئر کرتا چلوں. دیکھیں سچا لڑکا یہ آپ کا مرکب ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن کیا یہ مرکب تام ہے یا مرکب ناقص ہے؟ مرکب ناقص, بات پوری نہیں ہو رہی. پھر مرکب ناقص میں کون سا مرکب ہے؟ مرکب توصیفی. تو مرکب توصیفی جب اسے آپ کنسٹرکٹ کریں گے تیر چلا کر, موصوف کو پہلے رکھ کر صفت کو اس کے مطابق کر کے, تو کنسٹرکشن آپ کی بنے گی الولد, کیونکہ کنسٹرکشن معرف ہے, الولد الصادق سچا لڑکا. یہ ہماری انکمپلیٹ کنسٹرکشن ہے مرکب توصیفی کی, جبکہ یہ کنسٹرکشن ہماری جملہ مکمل ہے. مبتدا آپ کا عام طور پہ معرفہ اور خبر آپ کی عام طور پہ نکرا. اب فرق صرف کس کا ہے؟ یہاں پر الصادق ہے, وہاں پر صادق ہونے, یعنی ان دو اسماء کو ایک خاص ترتیب سے لائے تو مرکب ناقص مرکب توصیفی بنا, انہیں دو اسماء کو ایک خاص ترتیب سے لائے تو مکمل جملہ بن گیا. تو الولد صادق لڑکا سچا ہے, اور یہ ہے سب کا سچا لڑکا. ہاں جی, اس کے شروع میں حرف انا داخل کروں گا تو کیا تبدیلی آئے گی؟ اب دیکھیں حمزۃ الوصل ہے, لکھنے میں رہے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا. ان الولد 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 الولد, اسم کی تینوں اعرابی حالتیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. ان الولد صادق, البنت صادقۃن. اب آپ کا ذہن ساتھ ساتھ چلے گا, اب مبتدا آپ کا مونس ہو گیا تو خبر بھی مونس آئے گی. ٹھیک ہے, ساری باتیں جو ہیں ذہن میں رکھنی چاہیے آپ کو. البنت صادقۃن, لڑکی سچی ہے,
اس کے شروع میں آپ حرف انا کا استعمال کریں تو آپ کا بن جائے گا ان البنت صادقتن. انا کا اسم کون سا؟ البنت. انا کی خبر کون سی ہے؟ صادقتن. اب ہم مبتدا اور خبر والی بات نہیں کریں گے انا کے داخلے کے بعد. الولدانی صادقانی، دونوں لڑکے سچے. اب اس جملے کے شروع میں جب حرف انا استعمال ہوگا تو اب آپ کا مبتدا جو ہے وہ مسنہ ہے، ٹھیک ہے. اب مسنہ کا اعراب رفع نصب جر میں کیسے ظاہر کیا جاتا ہے، یہ بات آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. تو انا جب اسے افیکٹ کرے گا تو کیا بن گیا؟ یہ ان الولدینی صادقانی، بے شک یا یقیناً دونوں لڑکے سچے. تو الولدانی حالت رفع، الولدینی حالت نصب. اب وہ جو الولدینی الولدینی نصب اور جر دونوں ایک ہی شکل ہیں، اب آپ پہچان سکتے ہیں کہ یہ شکل کون سی ہے، یہ حالت نصب میں. کیوں؟ اس لیے کہ پیچھے حرف انا بتا رہا ہے کہ یہ اسم کو حالت نصب میں لے جاتا ہے. ہاں جی، بنتن کا مسنہ کیا ہوتا ہے؟ البنتانی صادقتانی، دونوں لڑکیاں سچی ہیں. اس جملے کے شروع میں انا کا استعمال، بریکٹ کھلی، ان البنتینی صادقتانی. یہاں خیال رکھنا ہے آپ، اس کی رو میں بہہ کر ہو سکتا ہے کہ اسے بھی آپ نصب میں لے جائیں. انا نے صرف مبتدا کو افیکٹ کرنا ہے، خبر کو اس نے کچھ نہیں کہنا، اس کا اثر جو ہے وہ وہیں تک محدود ہے. ان البنتینی صادقتانی. ان جملوں میں ہمارا مذکر مؤنث اور واحد مثنی یہ کور ہو گئے. اب جمع کی ایگزامپلس لے لیتے ہیں. الاولاد صالحون، لڑکے سچے ہیں. اب میں نے صادق ان سے ورڈ چینج کیا کیونکہ وہ صالحون ذرا زبان پہ زیادہ چڑھا رہتا ہے، وہ صادق ان بھول جاتا ہے. الاولاد صالحون، لڑکے نیک ہیں. انا شروع میں داخل ہوا، بریکٹ کھلی، ان الاولاد صالحون. بنتن کی جمع آتی ہے بناتن، البناتو صالحاتن، لڑکیاں نیک ہیں. اس کے شروع میں انا داخل کریں، انل بناتی، کچھ یہی ہوگا نا، بناتن بناتن بناتن. اب یہاں پر آپ کا یہ جو اس میں حالت نصب میں ہے انہ کی وجہ سے، یہ تھی ایگزامپلس ہماری جمع مکسر کی، کیونکہ ولد ان کی جمع مکسر استعمال ہوتی ہے. جمع سالم کی ایگزامپل جو ہے وہ سامنے رکھ لیتے ہیں. المسلمون صادقون، مسلمان سچے. اس جملے کے شروع میں انا داخل ہوا، ہاں جی کیا بن گیا؟ ان المسلمین صادقون.